जी अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। वेलकम बैक टू द इस्लामिक स्टडीज़ जीके कोर्स। इस कोर्स में हम आदम तो मोहम्मद सीरीज़ डिस्कस कर रहे थे। और इसमें हमारा आज 5th लेक्चर है और हमारा आज का जो टॉपिक है वो है हज़रत हूद अलैहिस्सलाम। इसमें इस लेक्चर में हज़रत हूद अलैहिस्सलाम से मुतल्लक जितने भी बीपीएससी, एफपीएससी और एनटीएसपी, सीएसएस, पीएमएस में आने वाले जितने भी एमसीक्यूज़ हैं वो हम इस लेक्चर में डिस्कस करेंगे। और इंशाल्लाह इन एमसीक्यूज़ के अलावा कोई और क्वेश्चन नहीं आएगा पेपर में। आई होप ये लेक्चर काफ़ी अच्छा गुजरेगा आपके लिए। तो विदाउट वेस्टिंग टाइम लेट्स स्टार्ट द लेक्चर। हज़रत हूद अलैहिस्सलाम, इनका जो असल नाम था पहले वो डिस्कस कर लेते हैं। हज़रत हूद अलैहिस्सलाम का असल नाम था अबर, या इनको आबर भी कहा जाता है। ठीक है, तो ये था इनका असल नाम। इनके जो वालिद थे, वालिद का नाम था शालिख, शालिख बिन अरफक्षद। शालिख बिन अरफक्षद बिन साम बिन नू, यानी कि ये हज़रत हूद अलैहिस्सलाम जो हैं वो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के पड़पोते थे। ठीक है जी। उसके बाद हम डिस्कस कर लेते हैं इनकी वालदा का नाम। अ, हज़रत हूद अलैहिस्सलाम की वालदा का नाम था मरजाना, सॉरी, इनकी वालदा का नाम था मरजाना। इनको एक और नाम से भी जाना जाता है, गजवा, इनके इस नाम से भी मशहूर थी, गजवा के नाम से। जो असल नाम था वो था मरजाना। उसके अलावा इनकी जोजा का नाम, इनकी बीवी का नाम था अबरा बिनते हलकुनी। इसी से याद रख लें, अबर से अबरा, अबरा बिनते हलकुनी। तो ये था इनकी जोजा का नाम। उसके बाद हज़रत हूद अलैहिस्सलाम का पेशा कौन सा था? तो पेशा इनका था तजारत। उसके बाद इनकी जो औलाद है उसमें टोटल हैं 11 बेटे और 6 बेटियां हैं। ठीक है जी। कुरान पाक में हज़रत हूद अलैहिस्सलाम का जो जिक्र है वो 7 मकामात पर मौजूद है। हज़रत हूद अलैहिस्सलाम का जिक्र 7 मकामात पर मौजूद है। उसके अलावा ये किस कौम के ऊपर मबूस हुए? तो अल्लाह ताला ने इनको कौम आद पर मबूस फरमाया, कौम आद पर मबूस फरमाया। ठीक है जी। और इनकी कौम, जो कौम आद थी, उनके ऊपर कौन सा अजाब आया था? तो सख्त आंधी का, सख्त आंधी का अजाब इनके ऊपर नाज़िल हुआ था। ठीक है जी। उसके बाद हम देखते हैं कि अ, और ये जो आंधी थी वो 7 दिन और 7 रातें जारी रही। ठीक है जी, 7 दिन और 7 रातें जारी रही। कौम आद का जो जिक्र है वो कुरान करीम की 17 सूरतों में मौजूद है। पहले हमने देखा था जो वो हज़रत हूद अलैहिस्सलाम का जिक्र था। कौम आद का जो जिक्र है वो 17 सूरतों में मौजूद है। उसके बाद कुरान में इस कौम को अहकाफ के नाम से भी पुकारा जाता है। अहकाफ, अहकाफ को क्यों कहते थे? कि जिस सरजमीन पर जो इनकी रिहाई थी, जिस इलाके में, उस इलाके को या उस सरजमीन को अहकाफ बोलते हैं। मतलब इलाके की बुनियाद के ऊपर अहकाफ कुरान पाक में भी मौजूद है, वर्ड अहकाफ। और अहकाफ का मतलब होता है ऊंचे टीले टीले वाले। ठीक है जी, ऊंचे टीले वाले। और ये कहाँ पर मौजूद है? ये यमन में मौजूद है। यमन का एक शहर है मुकल्ला, मुकल्ला, मक्का नहीं, मुकल्ला। मुकल्ला एक शहर है, वहां से ये 125 किलोमीटर दूर है, सॉरी 125 मील दूर है। किलोमीटर जो कि छोटा होता है वो तकरीबन 200 के करीब किलोमीटर बनेंगे। तो 125 माइल्स सरजमीन जो है वो मुकल्ला शहर से दूर है।
اور اس سرزمین کا جو مطلب اس وقت قوم عاد کا جو کیپٹل تھا، کیپٹل سٹی جسے ہم بولتے ہیں، جیسے پاکستان کا کیپٹل ہے وہ اسلام آباد ہے، تو کیپٹل سٹی ان کا تھا حضر موت، اور انگلش میں اس کو اس طرح سے لکھتے ہیں یہ اس طرح سے HADHRAMAUT، اس طرح سے یہ اسپیلنگ ہے اس کے، ٹھیک ہے جی۔ اور قوم عاد کو ایک اور نام سے بھی جانا جاتا ہے، دیٹ از ذات العماد۔ ذات العماد ان کو کیوں کہا جاتا ہے؟ اس کا مطلب ہے بلند و بالا عمارتیں بنانے کی وجہ سے، بلند و بالا عمارتیں بنانے والے جو لوگ تھے تو اس لیے ان کو ذات العماد کہا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور یہ قد کے لحاظ سے بہت لمبے تھے، تو لمبے قد والے بھی ان کو کہتے ہیں، اور ان کا جو قد تھا وہ تقریباً 80 گز کے اراؤنڈ ہوتا تھا، مطلب 80 گز کے جو لوگ تھے یہ والے قوم عاد کے لوگ۔ اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں قوم عاد جو تھے یہ 3 بتوں کی پوجا کرتے تھے، 3 بتوں کی پوجا کرتے تھے۔ وہ 3 بت کون سے تھے؟ ایک کا نام تھا سمد، دوسرا تھا سمود، اور تیسرا تھا حب۔ تو یہ 3 بت تھے جن کی یہ پوجا کرتے تھے۔ اس کے بعد اس قوم کے ٹوٹل قبیلے کتنے تھے قوم عاد کے؟ وہ 13 قبیلے تھے، ٹھیک ہے۔ ٹوٹل 13 قبیلوں پر مشتمل تھی یہ قوم عاد، ٹھیک ہے۔ عاد جو تھا اس میں ورڈ عاد یہ کہاں سے نکلا ہے؟ تو یہ ان کے ایک بادشاہ کا نام تھا، ٹھیک ہے جی۔ بادشاہ جو تھا وہ تھا حضرت نوح علیہ السلام کے بیٹے سام کی اولاد میں سے، یعنی کہ ہم اس کا سلسلہ نسب اس طرح سے ڈسکس کرتے ہیں کہ نوح کے بیٹے تھے سام، سام کے بیٹے تھے ارم، اور ارم کے بیٹے تھے اوز، اور اوز کے بیٹے تھے عاد، ٹھیک ہے۔ تو یہ جو اوز کا بیٹا تھا عاد یہ بادشاہ تھا، تو اس کے نام کے اوپر یہ قوم عاد کہلائی۔ اس کے بعد جو یہ بادشاہ تھا ان کا عاد، اس کے 3 بیٹے تھے، ٹھیک ہے۔ اس کے 3 بیٹے تھے، ایک کا نام تھا شداد، اور دوسرے کا نام تھا شدید، اور تیسرے کا جو نام تھا ارم، ٹھیک ہے۔ اور یہ والا جو شداد تھا یہ کہا جاتا ہے یہ بھی ایک بادشاہ تھا، مطلب عاد کے بعد یہ بادشاہ بنا، تو اس نے دنیا میں اپنی ایک جنت بنائی ہوئی تھی، جو کہتا تھا کہ میں خدا ہوں کیونکہ میں نے بھی جنت بنائی ہے، اس جنت میں تمام تر آسائشیں جو تھیں وہ مہیا کی گئی تھیں، یعنی کہ اس کو ہم کہتے ہیں جنت سماوی، یعنی کہ سیکنڈ جنت اس نے بنائی تھی دنیا میں، ٹھیک ہے جی۔ اس کے بعد حضرت حود علیہ السلام کے اوپر ٹوٹل جو تھے کتنے لوگ ایمان لائے تھے؟ وہ تھے ایک ٹوٹل 70 افراد، ٹوٹل 70 افراد حضرت نوح علیہ السلام کے اوپر ایمان لائے تھے۔ تو حضرت نوح علیہ السلام کی جو عمر تھی ٹوٹل وہ تھی 464 سال، 464 ایئرس انہوں نے ٹوٹل عمر پائی، اور ان کی جو قبر ہے وہ کہاں پہ ہے؟ دیٹ از وادی برہوت۔ وادی برہوت جو ہے وہ حضر موت میں، حضر موت ہم پہلے پڑھ چکے ہیں، حضرت موت نہیں حضر موت، یہ ان کا کیپٹل سٹی تھا یمن میں، ٹھیک ہے جی، یمن میں۔ اور وہاں پر آج بھی جو کھنڈرات ہیں قوم عاد کے حضر موت میں، وہ آج بھی وہاں پر موجود ہیں کھنڈرات، ٹھیک ہے، جو کہ ہمارے لیے آج بھی ایک عبرت کا نشان ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ کی ہم بات نہیں مانتے تو کیا ہمارا انجام ہو سکتا ہے۔ تو وہاں پر ماہ شبان میں عرس بھی لگتا ہے، ماہ شبان، یہ نہیں مجھے یاد کہ وہ عرس کس بیس کے اوپر لگتا ہے، لیکن وہاں پر ایک میلہ ہوتا ہے ماہ شبان میں حضر موت میں، ٹھیک ہے۔
تو یہ تھا آج کا ہمارا لیکچر، امید ہے آپ کو سمجھ آیا ہوگا، اور اس میں مجھے امید ہے کہ اس کے علاوہ حضرت حود علیہ السلام سے متعلق کوئی کوشچن نہیں آئے گا پیپر میں۔ اگر ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے تو چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔